बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेके पूरे मुल्क के अंदर बहुत सारी चहमगोइयाँ हो रही हैं। उन चहमगोइयों का ताल्लुक उन सज़ाओं से है जो अदालतों के ज़रिए उन तमाम लोगों को तकरीबन सुनाई जा चुकी हैं जो टॉप की लीडरशिप में कंसीडर किए जाते हैं। इसके अलावा वर्कर्स के हवाले से भी अदालतों के अंदर से फैसले आ रहे हैं। आज ही कुछ फैसले आए कि 6-6 महीने कैद दे दी गई। एक कारकुन के हवाले से आया कि उसको नवंबर के एहतजाज को मद्देनजर रखते हुए बरी भी कर दिया गया। मुख्तलिफ चीज़ें हैं, मुख्तलिफ किस्म की सज़ाएँ हैं और मुख्तलिफ किस्म का एक पैमाना है, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके मुस्तकबिल के हवाले से चहमगोइयाँ हो रही हैं कि अब PTI का मुस्तकबिल क्या होगा। क्या ये सज़ाएँ 5 अगस्त के लाहे अमल को रोकने में अपना किरदार अदा करेंगी? ये भी सोचा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा इन सज़ाओं को सुनने के बाद क्या वर्कर्स उनके डर जाएंगे? जो 5 अगस्त का एक लाहे अमल तरतीब दिया गया है कि 5 अगस्त को एक एहतजाजी तहरीक जो अपनी पीक पे होगी, क्या वो मुमकिन हो पाएगी? वो सारी चीज़ें, ये वो सारे सवालात हैं जो एक आम वर्कर सोचता है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक कोई भी उनका सपोर्टर सोचता है। अब इससे कुछ देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो सबसे ज़्यादा खुशाइन बात थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अकेली लीडरशिप आपको नज़र नहीं आई। उसके अंदर आपको PTI के अलावा महमूद खान अचकज़ई नज़र आए, आपको मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर नज़र आए और दीगर तमाम लोग नज़र आए जिनके बारे में कहा जा रहा था कि अपोजिशन का एक अलायंस तश्कील पाने वाला है और वो अलायंस जो है वो मिलके पाकिस्तान के अंदर जो एक तहरीक होगी उसको अपनी पीक पर ले जाएगा। पिछले एक लंबे अरसे से इस तहरीक का कोई मुस्तकबिल नज़र नहीं आ रहा था, कोई बातचीत नज़र नहीं आ रही थी। हत्ता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो जलसे कर रही थी, जो जलूस हमें नज़र आ रहे थे, उसके अंदर भी अपोजिशन नहीं हमें कहीं नज़र आ रही थी, माँ सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन तमाम रहनुमाओं के, उन लीडरों के जो कि इस वक्त PTI को लीड कर रहे हैं। असल मकसद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या है? तहरीक इंसाफ का असल मकसद ये है कि इमरान खान साहब की किसी भी तरह से रिहाई को मुमकिन कराया जा सके और PTI का जितना शराजा बिखरना था सो बिखर चुका, जो बाकी मांदा है उसको किसी तरह से बचा लिया जाए। लेकिन हमेशा याद रखना चाहिए कि जब 70 की दिहाई के अंदर जुल्फ़िकार भुट्टो के हवाले से तहरीकें चलाई गईं, एहतजाज किए जाते रहे, जुलूस निकाले जाते रहे, तो उस वक्त मरहूम जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो हैं वो अपनी मकबूलियत के एक आला पैमाने के ऊपर मौजूद थे। लेकिन कभी भी तहरीकें मकबूलियत के बावजूद ये मुमकिन नहीं होता कि आप तहरीकों के ज़रिए किसी की रिहाई करा दो। लेकिन PTI का अपना अब मानना ये है कि अदालतों से उन्हें रिलीफ नहीं मिल रहा। मुसलसल एक लंबे चौड़े अरसे से वो अदालतों के दरवाज़ों पर जाते हैं, मगर शायद जो इंसाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चाहिए वो उन्हें मुयस्सर नहीं आता। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दोबारा से जान डालने के लिए इमरान खान साहब के दोनों साहबजादों के हवाले से जो खबर आई है कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं, तो जो इत्तलात हमारे तक पहुंच रही हैं और जो मौजूदा सूरत हाल हमें वाज़े कर रही है उसमें ये बताया तकरीबन जा सकता है कि इमरान खान साहब के दोनों साहबजादों का वीज़ा जारी हो चुका हुआ है और इसे अभी फ़िलहाल बयान नहीं किया जा रहा है, इसके ऊपर बात नहीं की जा रही और ना ही पब्लिक के दरमियान इसको लाया जा रहा है कि इमरान खान के दोनों साहबजादे किस तारीख को आएंगे। क्या वो 5 अगस्त को ही पाकिस्तान में पहुंचेंगे, क्या वो अगस्त के अवाइल मतलब स्टार्ट के बिल्कुल जो तारीखें हैं वहां पर आ जाएंगे, या फिर इसी महीने के आखिर पर इमरान खान के जो दोनों साहबजादे हैं वो पाकिस्तान आ जाएंगे। इस वक्त इमरान खान साहब के जो बेटे हैं वो बाहर पूरी तगदो कर रहे हैं इमरान खान साहब के लिए कि किसी तरह से वो एक नाइंसाफ़ी जो उनके ख्याल में और PTI के ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस वक्त जारी और सारी है वो दुनिया के सामने लाई जा सके। इससे पहले बहुत सारे ऐसे PTI से रिलेटेड लोग जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं हैं वो आलमी सतह पर इस बात को बावर कराते रहे हैं कि PTI का जो शराजा बिखेरा जा रहा है वो एक इंतकामी सियासत है, वो बिल्कुल भी किसी भी तौर जायज़ सियासत नहीं है। इमरान खान साहब के साहबजादे कासिम खान ने अभी कुछ देर पहले एक ट्वीट लिखा है जो बहुत सारी चीज़ों को कवर करता है। कासिम खान ने अपने ट्वीट में कहा है कि इमरान खान साहब के दोनों साहबजादे यानी हम दोनों भाई अब जिंदा हैं और हमारी उम्मीदें भी जिंदा हैं। वो कहते हैं कि हम बड़ी ही समझदारी और बड़ी हिकमत अमली के साथ उन तमाम चीज़ों के ऊपर काम कर रहे हैं जिनके ज़रिए वो इमरान खान साहब की रिहाई को यकीनी बना सकते हैं और जो एक इनजस्टिस है, जो नाइंसाफ़ी है, जो जबर इस वक्त उनके खिलाफ हो रहा है उसको पूरी दुनिया के सामने लेकर आएंगे और कोई रास्ता डेफिनेटली बनेगा कि इमरान खान साहब की रिहाई हो सकेगी। अब मामला यह है कि सिर्फ चंद रोज़ बाकी रह गए हैं, मगर माँ सिवाय पंजाब के चंद जगहों के आपको पाकिस्तान में कहीं भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तहरीक के हवाले से कोई चीज़ें नज़र नहीं आती। एक अमूमी राय जो पाई जाती है वो ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब अगर इस तहरीक को लीड करने जा रहे हैं या जो एक हिकमत अमली PTI ने तरतीब दी है और उसमें अली अमीन गंडापुर साहब अगर फ्रंट फुट पे होंगे
تو ایسا ممکن ہے کہ پھر ورکرز جو ہیں وہ علی امین گنڈا پور صاحب کی وجہ سے چونکہ ناراض ہیں تو وہ سامنے نہیں بھی آئیں گے، اور عین ممکن ہے کہ یہ تحریک کامیاب نہیں ہوگی۔ اس تحریک کو کامیاب کرنے کے لیے عمران خان صاحب کے دونوں صاحبزادوں کا آنا، عمران خان صاحب سے ملنا اور شاید اس تحریک کو لیڈ کرنا بھی بہت ہی زیادہ ضروری ہو جائے گا۔ لیکن غور طلب بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے دونوں صاحبزادے اتنی محنت مشقت کے بعد وہ جب پاکستان اپنے والد سے ملنے آئیں گے تو اس کا کہیں بھی یہ مقصد صرف نہیں ہوگا کہ وہ اپنے والد سے مل کے اپنے دل کی تسلی و تشفی کر لیں گے، بلکہ عین ممکن ہے کہ قاسم اور سلیمان کے ذریعے عمران خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کی اہم ذمہ داریاں ان کے کندھوں پر ڈال دیں۔ اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ان کے ناتواں کندھوں پر، کیونکہ وہ نوجوان ہیں، جوان خون ہے ان کے اندر، گرم خون ان کے اندر موجود ہے، اور پی ٹی آئی کی اس وقت موجودہ جو صورتحال ہے اس میں کہیں نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کے اصلی وارثوں کے علاوہ کوئی پی ٹی آئی کو اس وقت سنبھال سکتا ہے۔ گو کہ عمران خان صاحب وراثتی سیاست کے ہمیشہ سے مخالف رہے ہیں اور ابھی بھی وہ موروثی سیاست کے قائل نہیں ہیں، لیکن جو موجودہ صورتحال ہے اس میں یہ نظر آنے لگا ہے کہ پارٹی کو مزید بکھرنے سے بچانے کے لیے اور ایک راستہ ہموار کرنے کے لیے عمران خان صاحب کے دونوں صاحبزادوں کے سر کے اوپر عین ممکن ہے کوئی ایک پولیٹیکل ذمہ داری ہے جو وہ سونپ دے، اور وہ ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کے دونوں صاحبزادے پاکستان کے اندر ہی اپنے قیام کو طویل کر لیں۔ اس کی میں چند ایسی ایگزامپلز آپ کے سامنے پیش کروں گی جس سے آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ واقعی ایسا ہو سکتا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب ان 2024 کے انتخاب سے پہلے جب پاکستان آئے تو بہت سارے لوگوں کا خیال تھا کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ خود کو ایک مرتبہ پھر سے پرائم منسٹر بنانے کا خواب لے کے پاکستان کے اندر آئے ہیں، تو اس وقت بھی میرا یہی ماننا تھا اور آج تک میں یہ مانتی ہوں اور اسی کے اوپر عمل ہوا ہمیں نظر بھی آیا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب پاکستان اس لیے آئے تھے کیونکہ وہ باضابطہ طور پہ اپنی صاحبزادی مریم نواز کو پاکستان کی سیاسی میدان کے اندر باضابطہ طور پہ اتارنا چاہتے تھے۔ میاں نواز شریف صاحب کے دونوں صاحبزادے تو پاکستان نہ آتے ہیں، نہ ان کی کوئی سیاست کے اندر دلچسپی ہے، لیکن اپنی ساری زندگی کی جو سیاسی کمائی ہے وہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنی بیٹی کی جھولی میں ڈالنے کے لیے آئے تھے، اور ایسا ہوا۔ 2024 کے انتخاب کے بعد جو مریم نواز ہیں، میاں نواز شریف صاحب کے صاحبزادی، وہ باقاعدہ طور پہ سیاسی میدان کے اندر ابھر کر آئیں اور میاں نواز شریف صاحب نے اپنی پوری سیاست کا نچوڑ جو ہے وہ مریم نواز کی جھولی میں ڈال دیا، اور وہ ہمیں ہوتا ہوا بھی نظر آیا۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے چیزیں بھی پلٹ سکتی ہیں، اور اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ قاسم اور سلیمان صرف اپنے والد سے ملنے نہیں آئیں گے، کوئی بھاری ذمہ داری اپنے کندھوں پر وہ رکھیں گے جو عمران خان صاحب کی طرف سے انہیں ملے گی، کیونکہ اس وقت یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر نون لیگ کا شیرازہ بکھرا تو اس کو سمیٹنے میں ان کی اولاد نے کردار ادا کیا۔ پیپلز پارٹی کے اندر جب محترمہ کی شہادت ہوئی اور آصف علی زرداری جو ہے وہ بہت زیادہ اس قابل نہیں رہے کہ سیاست میں وہ بیک فٹ پر آ کر تو چیزوں کو ڈیٹیل میں بات کر رہے ہیں، لیکن فرنٹ پر اس پارٹی کو بچانے کے لیے ہم نے دیکھا کہ بلاول بھٹو زرداری کو سیاسی میدان کے اندر اتارا گیا، اور اب باری ہے پاکستان تحریک انصاف کی، کیونکہ کسی طور بھی اب علی امین گنڈا پور صاحب جو ایک فرنٹ پر ہیں، جن کے پاس اختیار ہے، جن کے پاس طاقت ہے، قوت ہے، ریسورسز ہیں، وہ ان کا استعمال کرتے ہیں، لیکن ان کے بارے میں ایک چھاپ جو بہت ہی زیادہ مقبول بھی ہو جا رہی ہے، اور یہ کہہ سکتے ہیں کہ بہت ہی مضبوط تاثر بھی وہ اپنا قائم کر رہی ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ کمپرومائز ہیں، اور شاید ورکر کا خیال ہے کہ وہ دل و جان سے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کام نہیں کر رہے، اسی لیے ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے جو دونوں صاحبزادے ہیں وہ آ رہے ہیں۔ اس کی ایک حالیہ مثال بھی میں آپ کو دیتی ہوں کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے، آپ کو یاد ہوگا کہ خیبر پختونخوا میں سینٹ الیکشنز کے بعد انہوں نے کہا کہ جی ہم عدالت چلے جائیں گے، جس روز سینٹ الیکشن تھا انہوں نے یہ اعلان کیا کہ جی ہم عدالت جائیں گے، وہاں پر پٹیشن فائل کریں گے کہ گورنر کس طرح سے اپنی حیثیت کے اندر کسی بھی گورنر ہاؤس کے اندر جا کے ان لوگوں سے مخصوص نشستوں پر حلف لے سکتا ہے۔ جب میری ذاتی حیثیت میں خود خیبر پختونخوا کے اپوزیشن لیڈر عباد اللہ خان صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے یہ بتایا کہ جب یہ اجلاس ہو گیا، ملتوی ہوا تھا اجلاس کے پی اسمبلی کا، تو اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ ہماری 2 گھنٹے کی طویل نشست رہی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ ورکر غصے میں ہیں، ان کو ٹھنڈا کرنے کے لیے میں یہ ایکٹ کروں گا کہ میں جان بوجھ کے ایک ڈرامہ کریٹ کروں گا کہ میں عدالت چلا جاؤں گا اور میں پٹیشن فائل کروں گا کہ یہ غلط کیا گیا یا ان کے برخلاف ہوا۔ یہ سارا کچھ ایک پری پلان تھا، یہ ڈرامہ تھا۔ اگر تو یہ صرف ایک الزام ہوتا تو اب تک خیبر پختونخوا کے اندر سے علی امین گنڈا پور صاحب کی طرف سے ریاکشن آ چکا ہوتا کہ عباد اللہ خان صاحب نے اتنی بڑی بات کی، لیکن چونکہ یہ ساری چیزیں طے تھی اور وہ بھی یہ بات جانتے تھے کہ یہ سچ ہے، اسی لیے اس کے اوپر خاموشی اختیار کر لی گئی۔ اس لیے اب پاکستان تحریک انصاف کو بچانے کے لیے عمران خان صاحب کے دونوں صاحبزادے آ رہے ہیں، اور
یہ آپ کو نظر آئے گا کہ وہ صرف عمران خان صاحب سے مل کر واپس نہیں چلے جائیں گے، بلکہ ان کے کندھوں کے اوپر عمران خان صاحب ایک بھاری ذمہ داری جو ہے وہ بھی ڈالیں گے، اور اس ذمہ داری سے نبردآزما ہوتے ہوئے آپ عمران خان صاحب کے دونوں صاحبزادوں کو، قاسم اور سلیمان کو دیکھیں گے۔ اب پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہونا تھا سو ہو چکا، جو سزائیں ہونی تھی، جو بریت ہونی تھی، یا جو معاملات ہونے تھے، وہ ایسا لگتا ہے نمٹ چکے ہیں۔ اب باری یہ ہے کہ کون پی ٹی آئی کو دوبارہ سے کھڑا کرے گا اور کن اصولوں پر کھڑا کرے گا۔ کیا یہ عمران خان صاحب کے اصولوں سے منسلک ہوں گے یا ان کے اندر کچھ رد و بدل ہوگا، یہ وقت پر چھوڑ دیتے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کے بیٹوں کا آنا صرف ایک ملاقات نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے ایک پوری اسٹریٹجی ہے جو آپ کو چند روز کے اندر نظر آئے گی۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔